درہم و دینار کے بندے بنے ہوئے ہیں،
ان کے سامنے آدم علیہ السلام کے دو بیٹوں کا سچا واقعہ بیان فرمائے. بالحق کا مطلب یہ ہے کہ وہ واقعہ جو حقیقی تصویر ہے، حقیقی صرف فرضی بات نہیں. اذ قربا قربانا فتقبل من احدهما ولم يتقبل من الاخر، جب دونوں نے قربانی پیش کی. لغوی معنی یہ ہوگا اذ قربا قربانا، کہ جب انہوں نے اللہ کے دربار میں قرب حاصل کرنے کے لیے قرب کا ذریعہ پیش کیا. ایک ایسی چیز پیش کرنی چاہی جس کی وجہ سے وہ اللہ کے قریب ہو جائے. قربان کا تصور یہی ہے، قربان مصدر ہے، قربان یعنی تقرب، قریب ہونا، اور ہم کے قربانی یعنی قریب ہونے والی چیز کی طرف اس چیز کی نسبت کی جائے. قربانی اس چیز کی طرف کسی وصف کی یا کسی شخص کی نسبت کی جائے. تو ان میں سے جس نے قربانی حقیقی معنی میں قربانی پیش کی تھی اور تقویٰ بھی اختیار کیا تھا اور قیمتی چیز اللہ کے دربار میں پیش کی تھی، تو اس کی چیز قبول ہو گئی. اور جس نے ایسی چیز پیش کی کہ بس وہ صرف جان چھڑانا چاہتا تھا، ویسے رسم اور رواج کے طور پر، تو اس کی قربانی قبول نہیں. قال لأقتلنك، جس کی قربانی قبول نہیں ہوئی اس نے کہا میں تو تمہیں قتل کر دوں گا. ضد میں آیا، حسد میں آیا، حسد کی آگ میں جل بھون گیا. قال انما يتقبل الله من المتقين، اس نے آگے سے اطمینان سے جواب دیا کہ اگر تجھے اس بات پر غصہ ہے کہ میری قربانی قبول ہوئی اور تمہاری قبول نہیں ہوئی، تو یہ تو اللہ تعالیٰ کا طریقہ ہے کہ وہ اس سے قبول فرماتا ہے جو تقویٰ والا ہے. اپنے اندر تقویٰ پیدا کر لو، تمہاری قربانی بھی قبول ہو جائے. اب میرے قتل کرنے سے تمہاری قربانی تو قبول نہیں ہوتی، مزید تم کسی مصیبت میں پھنس جاؤ. انی ارید ان تبوء باسمی و اسمک فتکون من اصحاب النار، پھر تو یہی ہوگا کہ میرے گناہ بھی تمہارے سر لادے جائیں گے اور تو جہنم میں جائے. لیکن اس کے باوجود فتوعت له نفسه قتل اخیه فقتله، اس کے باوجود اس کے دل نے چاہا کہ اس کے نفس نے اس پہ اس برے کام پہ آمادہ کیا، حتیٰ کہ اس کو قتل بھی دیا. اس واقعے کی تفصیلات تو کسی اور موقع پر اپنی جگہ پہ آ جائیں گی. یہاں اس سے مراد یہ ہے کہ قربانی کا تصور. آدم علیہ السلام کے دو بیٹوں نے قربانی، ایک بیٹے نے قربانی جو دی وہ قبول ہوئی اور دوسرے نے جو دی وہ قبول نہیں ہوئی. جس کی قبول ہوئی اس لیے قبول ہوئی کہ اس کے اندر تقویٰ بھی تھا اور اس نے اللہ تعالیٰ کے قرب حاصل کرنے کے لیے سب سے بہتر اور سب سے محبوب ذریعہ روح ڈھونڈا تھا. اس کے دمبے مینڈا جو تھا وہ سب سے قیمتی اور سب سے لحیم شہیم اور فربہ اور خوبصورت گوشت پوش سے بھرا ہوا وہ اس نے اللہ کے دربار میں پیش کیا. اور دوسرا نے جو خوشے چن لیے تھے، گندم کے خوشے، وہ ایک مٹھی خوشے، اور اسی میں سے بھی جو خوشہ زیادہ پسندیدہ آیا اس کو کاٹ کے اس کو خود کھا لیا. اور باقی اللہ تعالیٰ کے دربار میں جس طرح ایک چیز پھینکی جاتی ہے، اسی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وَلَا تَيَمَّمُ الْخَبِيثَ، ادنا اور ردی چیزیں، گندی چیزیں جو پھینکنے کے قابل ہیں، ان چیزوں کو اللہ کے تقرب کا ذریعہ تم کیسے بناتے؟ وَلَسْتُمْ بِآخِذِيهِ، خود اس کو لینے والے نہیں، إِلَّا أَن تُغْمِزُوا فِيهِ، مگر یہ کہ تم چشم پوشی کر لو. تو پہلی بات تو یہ. دوسری بات یہ ہے کہ قربانی کے وقت اور قربانی سے پہلے بھی ایک مومن کا جو اعلان ہوتا ہے وہ کیا ہوتا ہے؟ وہی ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اعلان فرمایا تھا، اور جو قربانی کے وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ الفاظ بار بار دہرائے جب بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قربانی کی. قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین، اعلان کرو
کہ بے شک میری نماز اور میں نے میری قربانی یا میرے حج کے افعال و اعمال اور اس کی ادائیں ومحیائی و مماتی اور میری پوری زندگی اور میرا پورا مرنا للہ رب العالمین صرف اللہ کے لیے بندے کے لیے نہیں بندے کو خوش کرنے کے لیے میں نہیں کرتا یہ چیزیں نماز پڑھتا ہوں اللہ کے لیے پڑھتا ہوں قربانی دیتا ہوں اللہ کے لیے دیتا ہوں میری زندگی اور میری موت یہ اللہ ہی کے لیے ہے میں نے اپنے آپ کو اللہ کے ہاتھ بیچ دیا ہے لا شریک لہ وبذلک امرت اللہ کا کوئی شریک نہیں مجھے اس بات کا حکم دیا گیا ہے میں بندہ ہوں اور کوئی مانے یا نہ مانے وانا اول المسلمین میں تو سب سے پہلے ماننے والوں ہوں اس کے بعد قرآن نے فرمایا یہ تو سورہ الانعام کی بات تھی اور وہ آدم علیہ السلام کے بیٹوں کا قصہ تو سورہ المائدہ میں ذکر ہے سورہ الحج میں وَلِكُلِّ أُمَّةٍ جَعَلْنَا مَنْسَكًا لِيَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ عَلَى مَا رَزَقَهُمْ مِنْ بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ ہر امت کے لیے ہم نے قربانی کا ایک طریقہ مقرر کیا تھا تاکہ وہ اللہ کا نام یاد کرے ان جانوروں پر جو اللہ تعالیٰ نے ان کو دیے فَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ فَلَهُ أَسْلِمُوا تم سب کا خدا ایک ہے جس خدا نے ان کے لیے طریقہ مقرر فرمایا تھا اس نے آپ کے لیے بھی طریقہ مقرر فرمایا تو اللہ کی بات مانو اسی طرح وَالْبُدْنَ جَعَلْنَاهَا لَكُمْ مِنْ شَعَائِرِ اللَّهِ موٹے موٹے اون بدن اس کو کہتے ہیں بدن بدن کا معنی ہے موٹا بدن کو بھی بدن اس لیے کہتے ہیں وَالْبُدْنَ جَعَلْنَاهَا لَكُمْ مِنْ شَعَائِرِ اللَّهِ یہ موٹے تالے اونٹ اللہ تعالیٰ نے انہیں تمہارے لیے دین کے علامات میں سے مقرر فرمایا اور لَكُمْ فِيهَا خَيْر اس میں تمہارا فائدہ ہے فَذْكُرْ اسْمَ اللَّهِ عَلَيْهَا صَوَاف جب یہ کھڑے ہوں تو اللہ کا نام لے کر ان کو نہر کر لو ذبح کر لو اس کے ذبح کرنے کو نہر کہتے ہیں پرانے زمانے میں ہم سنتے تھے پتہ نہیں کیسی بات تھی کہتے ہیں کہ اون کو صاف جگہ پہ ذبح کیا جائے گا یہ پتہ نہیں ویسی بات تھی جو عام طور پر مشہور تھی حالانکہ اون کو صاف جگہ پہ نہیں جب ذبح کیا جاتا اس کا جو ترکوتا ہوتا ہے اسی میں ایک تیز دھار والی چیز جب وہ کھڑا ہو ایک تیز دھار والی چیز اس میں سے بار بار اس کے ذریعے اس کے رگے کاٹی جاتی ہیں اور پھر جب اس کے رگے کٹ جاتی ہیں تو آہستہ آہستہ اس کے خون بدن سے جب خون نکلتا جاتا ہے تو اسی طرح پھر اسی طرح وہ بیٹھ جاتا ہے یا گر جاتا ہے فَإِذَا وَجَبَتْ جُنُوبُهَا فَأَطْعِمُ فَقُلُوا مِنْهَا وَأَطْعِمُ الْقَانِعَ وَالْمُعْتَرَ جب وہ اپنے کروٹ پر گر جائے کس کروٹ پر گر جاتا ہے یہ تو اس وقت دیکھا جاتا ہے کہ جب وہ گرتا ہے فَأَطْعِمُ الْقَانِعَ وَالْمُعْتَرَ فَقُلُوا مِنْهَا خُدْ بِي خَاؤُ وَأَطْعِمُ الْقَانِعَ وَالْمُعْتَرَ اور صابر اور غیر صابر قانع اپنی حالت پر قناعت کرنے والا بس بیٹھا ہے وہ اس انتظار میں ہے کہ کوئی ذبح کر کے مجھے دے دے اور معتر کا معنی یہ ہے کہ وہ بار بار دیکھتا ہے کہ مجھے کوئی دیکھتا ہے میری طرف کوئی متوجہ ہے کہ نہیں ہے کہ مجھے بھی یاد کر دے اس میں دونوں کو کھلاؤ جو صابر ہے اس کو بھی اور جو غیر صابر ہے اسے بھی پھر فرمایا لَيَّنَا اللَّهَ لُحُمُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا قربانی اللہ کے لیے دے دیں اس کا گوشت اور اس کا خون پرانے زمانے میں لوگ اس کا خون بھی رکھتے تھے خون کس کام آتا تھا بس لوگوں کی عادت تھی پتہ نہیں وہ اپنے بتوں کے اوپر اس خون کو مل لیتے تھے مل لیتے وہ جاہلیت کے زمانے کا ایک قصہ ہے ادب عربی میں کہ ایک شخص نے اسی طرح اپنا بت جو ہے وہ اپنا اونٹ شاید وہ بت کا ہوا ہوتا تھا اس کی عادت بگڑی ہوئی تھی تو کسی نے اسے کہا کہ اس بت کے پاس لے جاؤ ٹھیک ہو جائے اب وہ بت کے پاس جب اس کو لے آیا تو بت کے اوپر تو خون رکھا ہوا تھا خون میں لگ پت تھا تو اونٹ اس سے مزید بھی ڈر گیا تو بھاگ گیا بھاگ گیا تو اس نے اپنا اونٹ پکڑنے کی بجائے چپل لو اور یا جوتا اٹھا کر اس بت کو دے مارا تو تم نے میں اس لیے لایا تھا کہ تم میرے اونٹ کو
دعا دو اور یا اس کو ٹھیک کر لو، تم نے وہ مزید اس کو بد کہہ دیا. سمجھ میں آتی ہے؟ اس کا مطلب یہ کہ یہ شرک کا جو عقیدہ ہوتا ہے اس کی جڑیں اتنی نہیں ہوتی، اس کی جڑیں، اس کی مثال زنگ کی ہے، تو شاید وہ خون بھی. ہمارے لیے تو حکم ہے شریعت کا کہ بہتا ہوا خون تمہارے اوپر حرام ہے، اس کو استعمال میں لانا. کچھ لوگ اس کو پتہ نہیں بیل بوٹوں کو یا پودوں کو ڈالتے تھے، یہ چیز بھی غلط ہے. سمجھ میں آتی ہے؟ کچھ لوگ آپ بالٹیاں بھر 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 کے اس کو اپنے کتے کے لیے لے جاتے ہیں، بھائی کتا آ جائے اور کھا جائے تو ٹھیک ہے، آپ اس کو کیوں لے جاتے ہیں؟ ولاکی انار تقوا من، اللہ کے ہاں جو چیز پہنچتی ہے وہ تقوا. اس دن اللہ کے ہاں خون بہانے سے زیادہ بہتر کوئی اچھا عمل نہیں، اسی سے اللہ تعالیٰ خوش ہو جاتا ہے. اور گوشت آپ کے لیے ہے، آپ کھائیں، گویا کہ آپ سارے کے سارے مسلمان اس دن اللہ کے مہمان ہیں. اور اللہ تعالیٰ اپنے مہمانوں کو جو سب سے بہترین چیز کھلانا پسند فرماتا ہے وہ ہے گوشت. اور ان چیزوں کے وہ اللہ تعالیٰ نے تمہارے ہی لیے پیدا کیے، یہ تمہارے ہی لیے. اور وہ لوگ جو سمجھتے ہیں کہ یہ تو ظلم ہے ایک چیز کو ذبح کیا جائے، تو ان بیچاروں کو یہ نہیں معلوم کہ یہ جو سبزہ ہم کاٹتے ہیں اس کے اندر بھی جان ہے، اور اس کی بھی ہم جان لینے لیے بغیر ہم اس کو نہیں کھا سکتے. آپ بھنڈی کھاتے ہیں تو آپ کیا یہ سمجھتے ہیں کہ آپ نے کسی چیز کو کاٹے بغیر یا کسی چیز کو ختم کیے بغیر، اس کی زندگی ختم کیے بغیر اس کو کھا لیا؟ نہیں، آپ جو بھی چیز کھاتے ہیں اس کے اندر زندگی، کس چیز کی زندگی آپ کے سامنے ہے، کسی چیز کی زندگی آپ کی آنکھوں سے تھوڑی سی اوجھل ہے، وہ آپ کے علم میں، آپ کے فہم میں، آپ کی نظر میں نہیں آتی. آپ حیران ہوں گے جن چیزوں کا شکار آج کل جنگلوں میں ممنوع قرار دیا گیا ہے ان چیزوں کی نسلیں ختم ہو رہی ہیں، بالکل نسلیں ختم ہو رہی ہیں. جتنے بھی جنگلی جانور ہیں یا جنگلی پرندے ہیں جن کے بارے میں آج کل یہ لوگ کہتے ہیں کہ یہ جو محکمہ جنگلات والوں نے پابندی لگا لی میں ان کا شکار نہ کروں ان کی نسل ختم ہو جائے گی. نسل اس لیے ختم ہو جاتی ہے کہ آپ ان کا شکار کرنا منع قرار دیتے ہیں. جب عام لوگ اس کا شکار کرتے تھے تو یہ پرندوں کے غول کے غول اور ان کے پتہ نہیں کتنے ریوڑ کے ریوڑ جنگل میں گھومتے پھرتے تھے. اب جب شکار پر پابندی لگا دی گئی تو اللہ تعالیٰ نے ان کی وہ اہمیت بھی ختم کر دی، تو اس کی نسل کم ہو گئی. جس چیز کی آپ قدر کرتے ہیں، جس چیز کو آپ استعمال کرتے ہیں، وہ چیز بڑھتی ہے. یہ اللہ تعالیٰ کا نظام ہے. بھائی بکری اور گائے اور بھینس یہ سال میں کتنے بچے دیتی ہیں؟ ایک بکری زیادہ سے زیادہ دو تین بچے دیتی ہے، اور ایک گائے ایک بچہ دیتی ہے، وہ بھی ہر سال نہیں، لیکن ہر سال یہ جانور کتنے بڑھتے جاتے ہیں. اور کتیا جو ہے وہ جب بچے دیتی ہے تو آٹھ بچے دیتی ہے. تو چاہیے تو یہ کہ گلے کوچے بھرے ہوتے تھے، یہ کیوں گلے کوچے بھرے نہیں ہوتے؟ کہاں ایک بچے کو جننا اور کہاں آٹھ بچوں کو جننا؟ اس لیے کہ ہم اس کی ناقدری کرتے ہیں تو بس ہر جگہ سے آدمی اس کو بھگا دیتا ہے. خود وہ ایک دوسرے کی ناقدری کرتے ہیں، کتا جب دوسرے کتے کو دیکھتا ہے تو اس کی بڑی ہاں وہ درگت بنا دیتا ہے. تو یہ ایک بنیادی اور درست، یہ لوگوں نے نہیں سمجھا کہ اللہ تعالیٰ نے ان چیزوں کو انسانوں کے فائدے کے لیے اور انسانوں کی ضرورت کے مطابق پیدا فرمائی، ضرورت کے مطابق. اگر لوگ سمجھتے ہیں کہ ہمیں اس کی ضرورت نہیں ہے تو اللہ تعالیٰ کو تو ان چیزوں کی ضرورت نہیں تھی، اللہ تعالیٰ کو تو ان چیزوں کی ضرورت نہیں تھی، ختم ہو جاتی. كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم، ان چیزوں کو اللہ تعالیٰ نے تمہارا مسخر، تمہارے لیے مسخر بنا دیا ہے. تم اس کے گلے پر چھری پیرتے ہو، اگر وہ بدک جائے، اگر وہ اس طرح مقابلے پر اتر آیا تو بھینس کو اور اونٹ کو اور ان چیزوں کو کون قابو کر لے؟ تو یہ آپ کے فائدے کی، یہ تو وہ آیات ہوئی جن کی پوری تشریح تو خیر بعد میں آئے گی، اس پورے اس درس میں تو نہیں آ سکتی. بعض کچھ احادیث بھی میں نے آپ کے سامنے رکھی.
حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من کان له سعۃ، جس کے پاس قدرت ہو، جس کا ہاتھ کھلا ہو یا جس کے پاس پیسے ہوں، کان له سعۃ، اس کے ہاتھ میں فراخی ہو، بس چلتا ہو اس کا، ولم یضحی، اور اس کے باوجود بھی اس نے قربانی نہ کی، قربانی کر سکتا تھا اور پھر بھی اس نے قربانی نہیں کی، فلا یقربن مصلانا، تو ہماری عیدگاہ کے قریب نہ آ جائے. وہ نماز اس لیے پڑھتا ہے کہ نماز پر اس کا خرچ نہیں آتا، اس پہ پیسے خرچ نہیں ہوتے، اس لیے نماز اس کے لیے آسان ہے، اور جس چیز پر پیسے خرچ ہوتے ہیں تو وہ کام نہیں کرتا. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اللہ کے نام دینے سے وہ اپنے آپ کو روکے ہوئے. تو اگر وہ قربانی نہیں کرتا تو وہ نماز بھی نہ پڑھے. بلا اقرب اللہ مسلم، ظاہر ہے کہ ہماری عیدگاہ میں نہ آئے تو، مسلمانوں کی عیدگاہ میں نہ آئے تو کیا کرے، اس سے تو منع کیا گیا. مطلب یہ ہے کہ اس کی نماز پڑھنا یا نہ پڑھنا بالکل برابر ہے، جس طرح غیر مسلموں کو نماز پڑھنے سے روکا جاتا ہے، نماز پڑھنے سے روکے. حالانکہ یہ بالکل ایک انوکھی بات ہے. شریعت کا مسئلہ یہ ہے کہ ایک آدمی مثال کے طور پر حج پہ نہیں جاتا تو آپ اس کو نماز سے نہیں روکتے، زکوٰۃ نہیں دیتا تو آپ اس کو نماز سے نہیں روکتے. نماز پڑھے، زکوٰۃ نہ دے تو اس کی غلطی ہے. روزہ نہیں رکھتا اور نماز پڑھتا ہے، نماز پڑھتا ہے روزہ نہیں رکھتا، روزہ رکھتا ہے نماز نہیں پڑھتا، تو جو کرتا ہے اس کا اجر ملے گا، جو نہیں کرے گا اس کا گناہ ملے گا. لیکن یہاں قربانی کے بارے میں اتنی سخت وعید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دی کہ جو قربانی نہ کرے فلا یقربن مصلانا، ہمارے عیدگاہ کے قریب بھی نہ آئے. اسی وجہ سے عام علماء لکھتے ہیں کہ قربانی اس شخص کے لیے واجب ہے، اگرچہ واجب کا لفظ اور سنت یہ جو آپ فقہ کی کتابوں میں پڑھتے ہیں کہ امام ابو حنیفہ کے نزدیک واجب ہے اور باقی علماء کے نزدیک سنت ہے، تو یہ اصطلاح کا فرق ہے، اصطلاح کا فرق ہے. احناف جو ہے اس چیز کو سنت کے بجائے واجب کہتے ہیں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ کی ہو اور اس کے ترک پر وعید بھی بتا دی ہو. اب حدیث میں یہ بات آئی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ منورہ میں 10 سال جو زندگی گزاری، ان 10 سالوں میں سے کسی سال بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قربانی کرنا نہیں چھوڑا. تو ایک مسلسل سنت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور جس نے نہیں کی اس پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وعید دی، دھمکی دی، سرزنش کی. دھمکی کی بجائے سرزنش کا لفظ زیادہ مناسب ہے، وعید، وعید ڈرانا، سرزنش کرنا کہ تم نے کیوں نہیں کی. تو یہ دو باتیں جہاں پہ ہوں تو یہ علامت ہے اس بات کی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پہ دوام کیا ہے اور نہ کرنے والے پر وعید اور سرزنش کی ہے. تو یہ ہے وجوب کیا. تو یہ وجوب کی اصطلاح ہے احناف کی، باقی لوگوں کی یہ کہ ہاں یہ اصطلاح نہیں ہے، ورنہ مطلب میں کوئی فرق نہیں ہے. ورنہ اگر یہ بات ہے تو پھر امام مالک اور امام احمد ابن حنبل رحمہ اللہ، بلکہ بعض روایات میں امام شافعی رحمہ اللہ کا بھی یہ مسلک ہے کہ جو آسانی سے قرض لے سکتا ہے، آسانی سے قرض لے سکتا ہے اور لوگ اس کو قرض پیسے دے بھی دیتے ہیں اور پھر وہ قرض چکانے کا کوئی بندوبست بھی کر سکتا ہے کہ چلو آج تو میرے پاس نہیں ہے تو کل کر لیں گے، مہینے ڈیڑھ مہینے کے لیے اگر میں نے قرض لے لیا تو پھر واپس کر لوں گا کسی ذریعے سے، تو چاہیے کہ وہ بھی قربانی کر لوں. یہ امام مالک کا بھی مسلک ہے اور یہ امام احمد ابن حنبل کا بھی مسلک ہے اور ایک روایت امام شافعی رحمہ اللہ کی بھی ہے. تو کیسی سنت ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک آدمی ایک چیز کے لیے قرض لینے کی بات کرتا ہے کہ اگر تمہارے پاس پیسے نہ ہو تو قرض لے کر قربانی کر. دوسری روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان اول ما نبدا فی یومنا ھذا ان نصلی، اس دن پہلا کام ہم یہ کریں گے کہ ہم نماز پڑھیں، عید کی نماز پڑھیں. ثم نرجع فننحر، پھر ہم واپس ہوں گے اور قربانی کر دیں. ہمارے ہاں دیہاتوں میں اللہ تعالیٰ ہمیں معاف فرمائے، عید کے دن نماز سے بھی پہلے ایک ضروری کام ہے، وہ پتہ ہے آپ کو کیا ہے؟ وہ قبرستان پہ جانا.
قبرستان پہ جانا، صبح کی نماز پڑھ کر لوگ قبرستان جانا، میں تو مڑو خوال مڑو خبر رکھ ان کو پتہ نہیں عید کی مبارکباد دیتے ہوں، سمجھ میں آتی ہے. اور پھر عید کے دن جس گھر میں عید سے پہلے کے مہینے میں کوئی فوتگی ہوئی ہو، پھر عید کے دن عورتیں ادھر جاتی ہیں اور بھی کرتی ہیں، اور جی وہ یہ تو عید کا دن ہے اور پہلی عید ہے اور یہ ہے وہ. خدا کا خوف ہونا چاہیے، عید خوشی کا دن ہے، آپ خامخا اس غم کو دوبارہ تازہ کرتے ہیں. منع ہونا چاہیے، منع ہونا چاہیے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس گھر والے میت کے گھر والوں کو اعلان کرنا چاہیے. مجھے یاد ہے جب میری والدہ وفات پا گئی، اللہ تعالیٰ بخشے دوں، سب کے والدین کو بخشتے اللہ تعالیٰ، تو مجھے پتا تھا، تو میں نے عید کے دن اعلان کیا کہ عید کی خوشی کے لیے جو خواتین آتی ہیں، ہماری بہنیں ہیں، سب مائیں ہیں، آ جائیں. لیکن اگر کوئی اس وجہ سے آتی ہے یا آتا ہے کہ مجھے پھر دوبارہ ہاتھ اٹھائے کہ جی دعا کریں اور یا تو اس طرح یہ چیزیں، تو اسی وجہ سے جو رواج ہے وہ رواج اسی طرح ممنوع قرار دیتے ہیں اور اسی طریقے سے بند ہو جاتے ہیں. اس طرح نہیں کہ دوسرے پر آ جائے تو ہم کہیں کہ یہ غلط کر رہا ہے، جب میرے خود میرے اوپر آ جائے تو میں کہوں کہ یہ غلط ہوا ہے، تو نہیں ہونا چاہیے، تو نہیں ہوا. پہلا کام جو ہم عید کے دن کریں گے وہ کیا ہے؟ قبرستان میں جانا نہیں، وہ نماز. اور نماز کی تیاری تو ظاہر ہے، نماز کی تیاری تو ثم نرجع، پھر ہم واپس ہوں گے، فننحر، پھر قربانی کریں گے، نحر قربانی کو کہتے ہیں، فصلی لربک وانحر ذبح کو کہتے ہیں. فمن فعل ذلك فقد اصاب سنتنا، جس نے اس طرح کام کیا اس نے ہماری سنت کو پا لیا، ہمارے طریقے کو اس نے عمل میں لایا. ومن نحر قبل الصلاة، اور جس نے نماز سے پہلے ذبح کیا جانور کو، قربانی کے جانور کو نماز سے پہلے ذبح کیا، فإنما هو لحم قدمه لأهله، تو یہ ٹھیک ہے، اس نے اپنے گھر کے لیے گوشت کا انتظام کیا، گوشت کا انتظام تو کیا، قربانی نہیں. دیہاتوں میں جہاں پہ عید کی نماز نہیں ہوتی وہیں پہ یہ پابندی نہیں، لیکن جہاں پہ عید کی نماز ہوتی ہے وہیں پہ یہ پابندی ہے کہ عید کی نماز سے پہلے آپ ذبح نہیں کریں گے، عید کی نماز کے بعد. عن عائشة رضی اللہ تعالی عنہ قالت قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ما تقرب الى اللہ تعالی یوم النحر بشیء هو احب الى اللہ تعالی من احراق الدم، عید قربان کے دن، بڑی عید کے دن کوئی بندہ ذبح کرنے سے زیادہ ایسا کام نہیں کر سکتا جس کے ذریعے وہ اللہ تعالیٰ کے ہاں زیادہ پسندیدہ ہو جائے. زیادہ پسندیدہ بننے کا جو کام ہے عید قربان کے دن وہ قربانی کرنا. وَإِنَّهَا لَتَأْتِي يَوْمَ الْقِيَامَةِ بِقُرُونِهَا وَأَشْعَارِهَا وَأَزْلَافِهَا، قیامت کے دن یہ قربانی ایسی حالت میں آئے گی کہ اس کے سینگ، اس کے بال اور اس کے کھر یہ اسی طرح محفوظ ہوں گے. حالانکہ یہ چیزیں پہننے والی ہیں، لیکن یہ چیزیں بھی ثواب اور اجر میں شامل ہوں. ان الدم ليقع من الله تعالى بمكان قبل ان يقع على الارض، اور ذبح کرتے وقت جو خون زمین پر پڑتا ہے اس سے پہلے وہ اللہ تعالیٰ کے ہاں قبولیت کا درجہ حاصل کرتا ہے، ابھی تک جب زمین پر نہ پڑا. فطیبوا بها نفسا، تو قربانی کرتے وقت اپنے دلوں کو خوش رکھو، اس کے ذریعے اپنے آپ کو خوش رکھو، یہ تمہارے لیے خوشی کا ذریعہ ہے. قربانی کرتے وقت اور ذبح کرتے وقت اللہ کا نام لیتے ہو تو دل خوش ہونا چاہیے. فطیبوا بها نفسا، دل اس پہ خوش ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے یہ توفیق دے دی اور یہ قیامت کے دن یہ چیز میرے کام آئے گی، میرا رب مجھ سے خوش ہوا. جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما کہتے ہیں کہ شہدت مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الاضحى، میں قربانی کے وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں حاضر تھا جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قربانی دے رہے تھے. فلما، یا قربانی کے دن، الاضحى سے مراد یہاں قربانی یوم الاضحى، بالمصلی عیدگاہ میں تھا. فلما قضا خطبته، جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا خطبہ پورا کیا، اور خطبہ تو نماز کے بعد ہوتا ہے، ایسا نہ ہو کہ نماز پڑھتے ہوئے
ایک شخص جو ہے نا مبارکباد کے لیے کھڑا ہو، اسے پتہ چلتا ہے کہ اس نے کبھی عید کی نماز نہیں پڑھی ہوگی. تو خطبہ جو نماز پڑھنے کے بعد بیٹھ کر خطبہ سننا چاہیے. نزل من منبره، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے منبر سے نیچے اترے. وأتي بكبش، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک مینڈا لایا گیا، دمبا لایا گیا. فذبحه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیده، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اپنے ہاتھ مبارک سے اسے ذبح کیا. وقال بسم اللہ والله اکبر، اور یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے زور سے کہا بسم اللہ، اللہ کے نام، اور اللہ سب سے بڑا ہے، بس دنیا میں کوئی بڑا نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اس کے گلے پر چھری پھیر دو اور میرے نام ذبح کر دو، میں اس سے خوش ہو جاتا ہوں، بس کر دو اس طرح. هذا عني وعمن لم يضح من امتي، یہ قربانی میری طرف سے بھی ہے اور میری امت کے ان لوگوں کی طرف سے بھی ہے جنہوں نے قربانی نہیں کی. تو اس دور میں بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو امت ہے ان سب کے طرف، اس کا مطلب یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کے لیے ثواب میں اس میں سے حصہ دینا چاہتے تھے. مہربان نبی، رحیم، بالمؤمنین رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم. شداد ابن اوس کہتے ہیں کہ خصلتان دو باتیں ہیں، سمعتها من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے میں نے سنی ہے. ان اللہ کتب الاحسان علی کل شیء، اللہ تعالیٰ نے فرض کیا ہے کہ ہر چیز کے ساتھ حسن سلوک کرو. حسن سلوک، احسان، ہمارے ہاں تو احسان کا ترجمہ صرف یہ ہے کہ احسان عبادات میں ہوتا ہے، بلکہ عبادات میں بھی نہیں، لوگوں کے ہاں تو احسان صرف نماز میں ہوتا ہے، حالانکہ حدیث کے مطابق احسان عبادات میں ہوتا ہے. احسان کا مطلب یہ ہے کہ آدمی سنجیدہ ہو کر اور نیت درست کر کے اور اپنا پورا زور اور اپنا پورا بس جو اس کے اندر ہو، اپنی پوری قوت اور صلاحیتوں کو برے کار لا کر ایک عمل کر، اس کو کہتے ہیں احسان کرنا. بیگار اس کے مقابلے میں، بیگار، بیگار کیا ہے؟ پرانے زمانے میں جو کہتے ہیں کہ بیگار کرتے تھے لوگ، جو نوابی کا سلسلہ ہوتا تھا، جن علاقوں میں نواب ہوتے تھے، اور وہ کوئی کام لینا چاہتے تھے لوگوں سے، بھائی ایک ایک گھر سے ایک ایک آدمی آ جائے، اپنی روٹی بھی ساتھ لائے اور کام بھی کرے، ہو بھی کام ہوتے تھے، یا کسی بادشاہ نواب کا کام ہوتا تھا. تو وہ لوگ اس طرح تو نہیں کرتے تھے، پوری قوت کو برے کار لا کر اور پوری صلاحیت کو برے کار لا کر تو وہ نہیں کہتے، وہ تو زبردستی کا ایک کام ہوتا تھا. جس طرح یہ مزدور لوگ راستے پہ بھی جاتا ہے اور مزدوری کرتے تھے، جو بھی جاتے ہیں ہاں خان سٹیم دے سٹیم دے، کیا وقت، وہ اس لیے پوچھتا ہے کہ بس وقت گزاری کرتا ہے کتنا وقت باقی ہے، اور جب وقت ختم ہو جاتا ہے تو پھر پھینک دیتا ہے ساری چیزیں، چاہے مسالہ تیار پڑا ہو، کہتا ہے کہ ہاں سے دب سبا کی اس نے کی کتنا وقت ہے. تو یہ بگاڑ ہے، تو اسی طرح کے بگاڑ تو نہیں ہونا چاہیے. احسان اس کو، احسان عبادت میں احسان، لیکن یہاں پہ رسول اللہ نے فرمایا احسان علی کل شے، ہر چیز کے ساتھ، ہر چیز کے معاملے میں بہتر سلوک کرنا. تو پھر اس کی مثال دی فَإِذَا قَتَلْتُمْ فَأَحْسِنُوا، جب کسی جانور کو، کسی مرغی کو، کسی کھائے جانے والی چیز کو آپ قتل کرتے ہیں، ذبح کرتے ہیں، تو اس کے ساتھ بھی احسان کریں. یہ نہ ہو کہ ہاں ہاں اس کو قتل کر کے نشانہ بنایا جائے، یا کسی کند چھری سے اس کو ذبح کیا جائے کہ اس کو تکلیف ہو، یا اس کے سامنے چھری تیز کرنے کے لیے اس کو رکھی جائے اور اس کو وہ دیکھتے ہیں اور تم چھری تیز کرتے ہو. دوسری جگہ پہ چھری تیز کر کے اللہ اکبر کہتے وقت اور ذبح کرتے وقت اس کو بس جلدی سے تیز چھری کے ساتھ ذبح کیا جائے. اور ذبح کے جتنے باقی طریقے ہیں، جان سے مارنے نکالنے کے جتنے باقی طریقے ہیں، اس میں جانور کو نقصان زیادہ ہوتا ہے، تکلیف زیادہ ہوتی ہے، کسی ذبح کرنے میں تکلیف نہیں ہوتی. جو یورپ والے سمجھتے ہیں کہ یہ اینیمل رائٹس کے خلاف ہیں، حقوق جانوران کے خلاف ہیں، ہاں تو یہ غلط بات کہتے ہیں، غلط بات کہتے ہیں. جانوروں کے جو حقوق ہیں یہ اس کے بالکل عین مطابق ہے، وہ جھٹکے دینا، وہ بجلی کے کرن دینا، وہ گولی سے مارنا، یہ طریقہ تو بالکل یہ حقیقت میں غلط طریقے ہیں.
جی حقوق کے خلاف ہیں. قال غیر مسلم یقول فاحسن القتل واذا ذبحتم فاحسن الذبح. کسی کو قتل کرنا ہو, مثال کے طور پر حکومت عدالت قصاص میں کسی کو قتل کرنا چاہتی ہے, اور قتل کرنا ٹھیک ہے قصاص میں, مرتد کو بھی قتل کرنا قصاص میں قتل کرنا, یہ اسلامی عدالت کو حق پوچھتا ہے, تو وہ بھی اس طرح نہیں کہ عذاب دے دے کر بس قتل کرنا ہے تو قتل کر دو, تلوار سے اس کا کام ختم کیا جائے. یہ پھانسی کا طریقہ بھی اس طرح نہیں ہے جس طرح شریعت چاہتی ہے. 10-15 منٹ تک وہ لٹکتا رہے, اس کے گردن کی ہڈی ٹوٹے اور پھر اس کے وہ نکلے اور اس کی زبان باہر لٹک کے نکل آئے, یہ کون سا طریقہ ہے؟ بس یہ طریقہ ہے کہ اس کو تلوار سے اس کی گردن کاٹی جائے. اور تلوار سے گردن کاٹنے والے آپ دیکھیں نا سعودیہ میں یا دوسرے علاقوں میں, وہ بڑی آسانی کے ساتھ بس آنکھ جھپکنے میں اس کے سر تن سے جدا کر دیتے ہیں, بات ختم. تو یہ تھا وَلْيُحِدَّ أَحَدُكُمْ شَفْرَتَهُ وَلْيُرِحْ ذَبِيحَتَهُ. اور اس طرح جب تم ذبح کرتے ہو تو چاہیے کہ تم میں سے ہر ایک اپنی چھری جو ہے وہ تیز کر دے, ایسا نہ ہو کہ کل چھری بار بار پھیرتے رہے اور اس پہ زور دیتا رہے, ایسی چھری ہو کہ بس لگاتے ہی وہ اپنا کام کر دے. وَلْيُرِحْ ذَبِيحَتَهُ, اور اپنے ذبیحے کو وہ آرام دے. آرام دینے کا یہی طریقہ ہے کہ اس کی اوداج اور وہ رگیں کاٹی جائے. عن ابن عمر قال اقام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بالمدینہ 10 سنین یضحی. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ میں 10 سال تھے اور قربانی کیا کرتے. اقام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بالمدینہ 10 سنین یضحی کل سنۃ, ہر سال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قربانی. اور ایک روایت میں یہ بھی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک سال سفر میں تھے, سفر میں بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قربانی. اگرچہ عام لوگوں کا مسلک یہ ہے کہ سفر میں مسافر پر قربانی واجب نہیں, حضرت عائشہ اور ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا اراد ان یضحی, نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب قربانی کیا کرتے تھے, اشتراک کبشین عظیمین سمینین, تو دو بڑے مضبوط اور فربہ گوشت سے بھرے ہوئے موٹے تازے مینڈے خریدتے تھے. اقرنین جو سینگوں والے ہوتے تھے, املحین کالی کالی آنکھوں والے, یا بڑے مزیدار املحین ملح سے ہے, ملح ملیح یعنی جو بڑے پسندیدہ بڑے خوبصورت نمکین قسم کے جو آنکھ کو بھاتی ہیں. موجوعین خسی جانور میں گوشت زیادہ ہوتا ہے. فذبح احدهما عن امته, تو ایک کو اپنی امت کی طرف سے ذبح کیا, لمن شہد للہ بالتوحید, اس امت کے ان افراد کے لیے جو اللہ تعالیٰ کی توحید کی گواہی دیتے ہیں, وشہد لہ بالبلاء, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت اور بلاء تبلیغ رسالت کی گواہی دے. وذبح الآخر عن محمد صلی اللہ علیہ وسلم وعن آل محمد, اور دوسرا خود اپنے طرف سے اور اپنے آل و عیال کی طرف سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ذبح. یہ کچھ روایات ہیں, اس میں آخری میں ایک روایت کو نقل کرتا ہوں, یہ لوگوں نے بہت بڑی اچھالی ہے وہ روایت پچھلے سال سے, اور یہ سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں کہ ایک گھر کے لوگوں کے لیے چاہے اس گھر میں بالغ افراد بھی ہوں اور وہ مالدار بھی ہوں, لیکن ایک باپ کے بیٹے ہوں اور وہ ایک گھر میں رہتے ہوں, جس طرح ہمارے یہاں عام طور پر رواج ہے, تو ان پورے گھرانے سے ایک بکری یا ایک بکرا کافی ہوگا, اور ہر ایک اگرچہ صاحب نصاب ہو اس کے لیے ضروری نہیں ہے کہ وہ قربانی دے. وہ حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک روایت سے اس نے غلط فہمی پھیلائی ہے, وہ یہ ہے کہ عطاء ابن یسار کہتے ہیں کہ ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بتایا کہ کنا نضحی بالشاۃ الواحدۃ یذبحها الرجل, ہم ایک ہی بکرے کے ذریعے قربانی دیتے تھے,
یذبح ہر رجل عنہ وعن اہل بیتہ، ایک شخص خود اپنے گھر اپنی طرف سے اور اپنے گھر والوں کی طرف سے ایک بکرے کو ذبح کیا کرتا تھا، ثم تباہ الناس بعد ذلک فصارت مباحا، پھر اس کے بعد لوگوں نے اس میں مقابلے شروع کر دیے، تو آج کل جو قربانیاں ہوتی ہیں وہ مقابلے کی قربانیاں. تو اس کا یہ مطلب لینا کہ فرض صرف ایک ہی شخص پر ہے، میں نہیں جانتا کہ کس لفظ سے یہ بات نکلتی ہے. اس میں تو یہ بات ہے کہ جس کے لیے ضروری نہیں تھی، اس زمانے میں اکثر وہ لوگ بھی قربانی کرتے تھے اور قربانی کرنا ایک نیک کام سمجھا جاتا تھا. اب جو شخص ایک قربانی کرتا ہے، اس نے ایک سے زیادہ قربانیاں شروع کر دی اور وہ مباحات اور تفاخر کے لیے کرتے ہیں، جس طرح آج کل ہمارے یہاں اخبارات میں اس کی تصویریں آتی ہیں اور اس کی قیمتیں چڑھ جاتی ہیں اور پتنی کتنے لاکھوں میں ایک بیل اور ایک مینڈا اور پتنی کیا اور کیا، اس کی قیمت لاکھوں میں بتائی جاتی ہے، اور پھر لوگ اس کو خریدتے ہیں اور پھر اس کی فوٹوگرافی ہوتی ہے اور یہ دنیا جہاں کے انٹرنیٹ پر ان کو چلایا جاتا ہے کہ جی فلان نے لاکھوں کا بیل خریدا اور اس کی قربانی. تو اس چیز کے خلاف انہوں نے بات کی ہے. لیکن اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صاف حدیث ہے کہ جس نے بس کے باوجود اور سعت مال کے باوجود اور فراخی کے باوجود قربانی نہیں کی، وہ ہمارے عیدگاہ میں نماز کے لیے قریب بھی نہ آئے، تو اس کا اس کے ساتھ کیا مقابلہ کر سکتے ہیں؟ کیا ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک بات کا آپ حدیث کا مقابلہ کرنا چاہتے ہیں؟ میں نہیں جانتا کہ یہ کیسا تصور ہے. ایک طرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صاف حدیث اور دوسری طرف حضرت ابو ایوب انصاری صرف یہ بتانا چاہتے ہیں کہ قربانی مباحات کے لیے نہیں ہونی چاہیے. تو اس حدیث کو آپ اس حدیث کی تشریح سمجھیں، صحابی کی اس بات کو آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریح کے طور پر، حدیث کی تشریح کے طور پر لے لیں، خامخواہ اس کا مقابلہ کرنے کے لیے کیوں لیتے ہیں؟ یہ تصور آج کی دنیا میں کیسے پیدا ہوا کہ ایک صحابی کی بات سے دور کا کوئی مطلب نکال کر اسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے خلاف سمجھا جائے اور یہ بتایا جائے کہ ٹھیک ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو فرمایا ہوگا کہ جس نے قربانی نہیں کی وہ ہمارے عیدگاہ کے قریب بھی نہ آئے، لیکن اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک دار کے لیے، ایک گھر کے لیے اور جو بھائی ہوں، اگرچہ وہ اپنی اپنی جگہ پہ بڑے بڑے کاروبار کرنے والے ہوں، گاڑی لاکھوں کی خرید سکتا ہے، اگر ایک بھائی دوسرے بھائی کے جیب کے بغیر کہ اس سے پوچھے بغیر اپنے لیے گاڑی خرید سکتا ہے، تو اس میں تو اسے کوئی مذائقہ نہیں، دوسرا بھائی اسے نہیں پوچھتا ہے. لیکن جب قربانی 8-10 ہزار روپے کی بات آتی ہے تو آپ اس کے لیے کہتے ہیں کہ نہیں جی یہ ضروری نہیں ہے، اور ایک گھر کے لیے ضروری ہے اور ایک گھر کے لیے ایک قربانی کی ضرورت ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کس کو خوش رکھنا چاہتے ہیں؟ ان لوگوں کو خوش رکھنا چاہتے ہیں تو وہ آپ سے خوش ہوں گے، تو آپ کو کیا دیں گے؟ قربانی کے پیسے آپ کو دے دیں گے؟ میں نہیں سمجھتا کہ ان چیزوں سے لوگوں کا مطلب کیا ہے. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو سمجھ اور عمل کی توفیق عطا فرمائے. شریک دی خدا پیسی دی کہ پیسی نشتا جی بچی بالغان ندی بالغان خدا کی سر اخبل سمال نشتا باغی قربانی نشتا باغی نشتا ارے کہ شراکت خو نشتا پائے کہ شراکت سے مطلب ہو نہیں اب بتا رہے تھے وہ اگر بچی کے بالغان دے اپلا رہے جو اندے نہ دے فرض قضا اور بچی بالغان ہم دے لوی سڑی دی پخپل ہم دے بچوں مالکان دی خو غریبانان دی اور قربان بس قربانی بھی نشتا سب مالکان دے قربانی بھی نشتا پدی کے لگے یو زی والے او جدا والے بنیادی شے نہ دے پدی کے بنیادی شے دا مال ملکیت دے سوک دا مال مالک دے مال زان نہ دے او مال چا سر شریک سوک دا مال مالک نہ دے نہ بس نہ دے جدا بچی گڑی
نو دا پلان ته چې والا کې نو دا و د څنګه والا کې چې زما مال نه دی دا پلان مال نه دی دا پلان مال شبیه او بچي غریب دی نو بیا ټیک دی او کنه دا بچي مال شبیه او بچي هم دا و کې چې با و خپل هم اوله کوم فتا ته ته مشره خو زم مالک هم دی مال نو بیا ټیک دی دا بچي بیا په نور معاملات کې بیر دی پلان نو پیسې یې ځان لګړې یې وای او دا نو موټر سایکل یې وای او په سفر باندې ځل 600 روپے 1500 روپے لګي وای او نو به قربانښت او کله لګ خپل د دې په واره کې 100 روپے نه سوال ده په اړه بس دې کې نشته